اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری و امری علی عمری من لسانی یفقاح قولی ربی ولا تو الصر متم بالخیر آمین یا رب العالمین اعراب کے اعتبار سے جملے کی اقسام ہم نے پچھلے لیکچر میں پڑھنی شروع کی تھی اور ہم نے دیکھا تھا کہ اعراب کے اعتبار سے جملے کی دو قسمیں ہیں نمبر ایک ایسے جملے جن کے لیے کوئی نہ کوئی محل اعراب ہوتا ہے اور دوسری قسم ایسے جملوں پر مشتمل ہے جن کے لیے کوئی محل اعراب نہیں ہوتا اور گرامر کی کتابوں میں آپ کو ایسے جملوں کے سامنے لا محل لہٰ جو ہے یہ جملہ لکھا ہوا ملتا ہے تو الحمدللہ ہم نے تفصیل سے اس سے پچھلے لیکچر میں دیکھ لیا تھا کہ جملے محلن مرفوع بھی ہوتے ہیں محلن منصوب بھی ہوتے ہیں اور محلن مجرور بھی ہوتے ہیں آج کے لیکچر میں انشاءاللہ اللہ ہم ان جملوں کے بارے میں جاننے کی کوشش کریں گے جن کا کوئی محل اعراب نہیں ہوتا تو چلتے ہیں بورڈ کی طرف ہیڈنگ آپ کے سامنے آ رہی ہے جی دوسری قسم عراب کے اعتبار سے جملوں کی اقسام کی کہ ایسے جملے جن کے لیے کوئی محل اعراب نہ ہو ان جملوں کی پہلی قسم میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں ایسے جملوں کی درج ذیل اقسام ہے نمبر ایک ابتدائیتن یعنی جملتن ابتدائیتن نام سے ظاہر ہے ابتدائی جملہ وہ جملہ جو کلام کے شروع میں ہو کلام کے شروع میں کوئی اعراب کی جگہ تو نہیں ہے نا شروع میں ایک جملہ آ رہا ہے تو جملہ شروع میں آ رہا ہے تو اس کی کلیئر کون سی عراب کی جگہ کوئی ایسی جگہ نہیں ہے تو ابتدائیہ جملہ وہ جملہ ہوگا جو کلام کے شروع میں ہو جیسا کہ ہم نے الحمدللہ رب العالمین میں پڑھا تھا کہ الحمدللہ رب العالمین کے بعد اعراب القرآن والی ٹیکس میں لکھا ہوتا کہ جملہ جو ہے یہ لا محلہ لہا اس کا کوئی اعراب نہیں ہے وہ جملہ جو کلام کے شروع میں ہو یا کلام کے وسط میں ہی ہو یا درمیان میں آجے جائے لیکن ماں قبل سے تعلق نہ ہو اس کا پیچھے والے جملے سے تعلق نہ ہو اس جملے کو جملہ ابتدائیہ کہتے ہیں اسے جملہ تن بھی کہہ سکتے ہیں اس کا دوسرا نام ہے جملہ تن مستانفاتن اس اعتبار سے آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ ایک واو آتی ہے جس کو واو استنافیہ کہا جاتا ہے استناف کے معنی ہے نیا شروع کرنا تو واؤ استنافیہ کے معنی ہوتے ہیں کہ یہ واؤ جو ہے آتفا نہیں ہے استنافیہ ہے یعنی اس واؤ کے بعد ایک نیا جملہ شروع ہو رہا ہے تو ابتدائیہ جملہ اس وقت کہیں گے جب وہ شروع میں آ رہا ہے اور اگر وسط میں آ رہا ہے دو تین جملوں کے درمیان میں کہیں آ رہا ہے لیکن پچھلے جملے کے ساتھ اس کا تعلق نہیں ہے تو اسے ہم جملہ مستانفہ کہیں گے یا جملہ منقطع بھی اسے ہم کہہ سکتے ہیں تو تین نام ہیں جی ابتدائیہ مستانفہ اور منقطع ایکزمپلز موجود ہیں جیسے کہ دیکھیں انشاءاللہ شاء بقرہ میں ہم پڑھیں گے الفامی کتاب الار بفی یہ جو پورا جملہ ہے ذالکل کتاب العار بفی پھر ریڈ میں میں نے جملے کو لکھا ہے یہ پورا جملہ ہے جملہ ابتدائیہ ہے ابتدائیہ ایسے کہہ دیں گے کیونکہ شروع میں آ رہا ہے تو ہم اسے ابتدائیہ کا نام ہی دیں گے ہاں اگر وسط میں آ ہے اور پچھلے جمع سے تعلق نہیں ہے تو ہم اسے مستانفہ یا منقطع کہہ دیں گے بات سمجھ میں امید ہے آ ہے اسی طرح دوسری اگزمپل جو ہے وہ مستانفہ یا منقطع کی ہے جیسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ لا علیہ وسلم آپ کو ان کی بات غمگین نہ کر دے الْعِزَّةَ لِلَّهِ علّہ اب یہ ایک جملہ ہے اِنَّ عزت لِلَّهِ جمعہ اس جملے کا پیچھے جملے کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے لہٰذا یہ جملہ جو ہے یہ گریمیٹیکلی کیا کہلائے گا جملہ مستانفہ یا جملہ منقطع اور اس جملے کا کوئی اعراب نہیں ہوگا اعراب القرآن ٹیکسٹ میں آپ دیکھیں گے ابھی آپ خود ہی دیکھیں گے انشاءاللہ اللہ کہ وہاں پر لکھا ہوگا کہ اس جملے کا کوئی اعراب نہیں ہے لا محلہ لہا من العراب اس طرح کی جو ہے اسٹیٹمنٹ وہاں پر آپ کو مل جائے گی ایسے جملے جن کے لئے کوئی محل رابط نہیں ہوتا ان کی دوسری قسم ہے جملہ موترزہ جملہ موترزہ اس کو جملہ اعتراضیہ بھی کہا جاتا ہے جس طرح جملہ مستانفہ کا دوسرا نام جملہ استعنافیہ ہے تو موترزہ یا اعتراضیہ وہ جملہ جو دو متلازم چیزوں کے درمیان میں آئے دو لازم چیزیں ہیں ان کے درمیان میں ایک جملہ آ جاتا ہے کیوں آتا ہے چاہے کلام کی تقویت کے لیے ہو کلام کو تقویت دینے کے لیے ہو مضبوط کرنے کے لیے ہو یا کسی مسلحت کے پیش نظر یا کسی مسلحت کے پیش نظر آپ اسے لا رہے ہیں مثلا ایکزامپل دوں گا تو بات بالکل کلیئر ہو جائے گی مثلا مبتدا اور خبر کے درمیان میں آ رہا ہے ایک جملہ اب دیکھیں مبتدا اور خبر دونوں لازم چیزیں ہیں نا جب مبتدا ہوگا تو اس کی خبر لازمی ہوگی خبر آ رہی ہوگی تو اس کا مبتدا بھی لازمی ہوگا ان دونوں کے درمیان میں ایک جملہ آتا ہے اور آتا ہے کلام کو تقویہ دینے کے لیے جیسے ایگزامپل دیکھیں زید العالم ایک جملہ اسمی ہے زید مبتدا اور عالم خبر اس کے بیچ میں ایک جملہ آ گیا ولہ اب یہ ولہ آپ کہیں گے جملہ کیا ہے یہ جملہ قسم کھا رہے ہیں آپ یعنی اکسمو ولہ از اکول ٹو ولہ جان میں ہے نا کسی نہ کسی کے متعلق ہوگا یہ ہم چیز پڑھ چکے ہیں اس کا متعلق جو ہے وہ اقسمو فیل معذوف ہے یعنی اقسمو واللہی فیل اکسموں اپنے فائل اور متعلق سے مل کر جملہ فیلیہ ہو کر جملہ موترزہ بن رہا ہے اور یہ کوئی جگہ نہیں ہے مت خبر کے درمیان تو کچھ بھی نہیں آتا لہٰذا یہ اعراب کے اعتبار سے کہا جائے گا کہ لا محل لہا من العراب اس کا کوئی اعراب نہیں ہے اس کے اعراب کی جگہ ہی نہیں ہے اب میں امید کرتا ہوں کہ بات آپ کو سمجھ میں آ رہی ہوگی ٹھیک ہے تو جار میں والا ٹاپک بہت اہم تھا الحمدللہ آپ نے اسے دیکھا پڑھا پسند کیا الحمدللہ جب بھی جار میں ضرور آ جائے تو آپ اس کا متعلق جو ہے وہ ڈھونڈنے کی کوشش کریں گے اس کا متعلق یا تو جملے میں موجود ہوگا یا جملے میں موجود نہیں ہوگا اگر موجود ہوگا تو اسے ظرف لغم کہیں گے اور اگر موجود نہیں ہوگا تو اسے ظرف مستقر کہیں گے اور یہ بھی ہم پڑھ چکے ہیں کہ جار مجرور یا ظرف یہ آٹھ چیزوں کے متعلق ہو سکتے ہیں یہ ساری باتیں الحمدللہ آپ پچھلے لیکچرز میں پڑھ چکے ہیں زیدن الب ہی عالمون تو یہاں پر ولہ جو جملہ بن رہا ہے اکسیموں کے ساتھ متعلق کر کے یہ جملہ موترزہ ہے اسی طرح یعنی یہ مبتعہ خبر کے درمیان میں آ گیا اسی طرح موصول اور صلح کے درمیان میں کوئی جملہ آ جاتا ہے اسی طرح قسم اور جواب قسم کے درمیان میں اب یہ دو متلازم چیزیں ہیں مبتض خبر دو لازم چیزیں ہیں موصول اور سلا لازم چیزیں ہیں جب بھی موصول آئے گا اس کا سلا ضرور ہوگا قسم اور جواب قسم لازم چیزیں ہیں قسم ہوگی تو جواب قسم ضرور ہوگا اسی طرح شرط اور جزا کے درمیان شرط آئے گی تو اس کی جزا ضرور ہوگی ان کے درمیان میں ایک جملہ آ جاتا ہے اس جملے کو جملہ موت رضا کہا جاتا ہے وہ کیوں آتا ہے کلام کی تقویت کے لیے آتا ہے یا پھر مسلحتا آیا کرتا ہے جیسے ایک دوسری اگزامپل دیکھیں انا ابا ہنیفتہ جملہ اسمیا شروع ہو رہا ہے انا ابا ہنیفہ رحمہ اللہ یہ بھی جملہ اسمیا کے درمیان میں آ رہا ہے لیکن انا کے اسم اور اس کی خبر کے درمیان میں آ رہا ہے رحمہ اللہ رحمہ اللہ نہ بھی ہوتا تو سمپل جملہ آپ کا بن رہا تھا کہ انا ابا حنیفتہ کالا ابو حنیفہ رحمہ اللہ اب میں یہ جو بیچ میں بول رہا ہوں نا رحمہ اللہ اس کے بغیر بولو تو میں کہوں گا ابو حنیفہ نے فرمایا ابو حنیفہ نے کہا تو یہ جو رحمہ اللہ میں لے کے آئے ہوں جملہ پورا جملہ فیلیا یہ کوئی جگہ نہیں ہے اس کی اس کا محل محل عراب نہیں ہے تو اس لیے اس کو ہم جملہ موت رضا کہیں گے اور ایسے جملوں کے لیے لکھا ہوگا کہ لا محلہ لہا من الاعراب بعض اوقات جملہ موت رضا جو ہے یہ واؤ کے بعد آتا ہے اور اس واؤ کو واؤ اعتراضیہ کہا جاتا ہے اس لیے کہ اس واؤ کے بعد جو جملہ ہے یہ جملہ موت ریزا ہے وہ واؤ فرق کرتی ہے واؤ حالیہ سے واؤ آتفا سے اور واؤ مستانفہ سے اب یہ چیزیں دیکھیں آہستہ آہستہ آپ کو انشاءاللہ اللہ سمجھ میں آئیں گی تو چلتے ہیں جی ایسے جملوں کی تیسری قسم کی طرف تیسری قسم عام سی ہے آپ کو معلوم ہے سلات الموصول آپ جانتے ہیں کہ جب بھی اس میں موصول آتا ہے اس کے بعد لازمن ایک سلا آتا ہے اور وہ سلا میں آپ کو بتا چکا ہوں بیسک کورس میں کہ وہ سلا جو ہے یا تو جملہ ہوتا ہے یا شبہ جملہ ہوتا ہے جملہ ہوگا تو وہ جملہ یا تو جملہ اسمیہ ہوگا یا پھر جملہ فیلیا ہوگا اور شبہ جملہ سے مراد کیا ہے جار مجرور یا ظرف اور مضافل ہے تو جار مجرور یا ظرف اور مضافل ہے بھی تو کسی نہ کسی کے متعلق ہوتے ہیں نا تو اپنے متعلق سے مل کے وہ بھی جملہ بن جائیں گے تو ایک رزلٹ یہ نکلا کہ جب بھی اسول موصول آئے گا اس کے بعد لازمان ایک جملہ ہوگا جی لازماً ایک جملہ ہوگا اب وہ یا تو پورا جملہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا اسمیہ یا فیلیا اور لازمی طور پہ زیادہ کہہ لیں اکثر جملہ فیلیا ہی ہوتا ہے جملہ میں بھی آ جاتا ہے لیکن اکثر جملہ فیلیا ہوتا ہے ہاں اور اگر اس الموصول کے بعد صرف جار مجرور نظر آیا آپ کو یا ظرف اور مضافل ہے نظر آئے تو ان کو بھی ہم کسی نہ کسی کے متعلق کر کے پورا جملہ بنا کے اس موصول کے لیے سلا بنائیں گے دو ایکزمپلز میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں قرآن سے ہی ایک ہے تبارک الزی بی الملک ملک ریڈ کلر میں نوٹ کریں اللزی اس موصول کے بعد بی الملک ملک ایک جملہ اس میں آپ کا آ رہا ہے کیسے الملک مبتدا مؤخر اور بی یدی جار مجرور شب جملہ خبر مقدم زور دینے کے لیے آیا بیل ملکو اسی کے ہاتھ میں بادشاہت ہے اسی کے ہاتھ میں ترجمہ میں اس کے ہاتھ میں نہیں کر رہا اسی کے ہاتھ میں الملک پوری کی پوری بادشاہت ہے اس جملے کو میں نے اللذی کے لیے سلا بنا دیا لہذا ترجمہ کیا تبارک اللذی بے ہل ملک بہت بابرکت ہے وہ ذات جس کے قبضہ قدرت میں یا لفظی ترجمہ کروں گا جس کے ہاتھ میں تمام پوری کی پوری بادشاہت ہے تو یہاں پر جو بے الملک ملک جملہ آیا ہے اللہ زی کے سلے کے طور پر لا لہا من العراب کوئی اعراب کی جگہ نہیں تھی جہاں پر اسے آنا چاہیے تھا لہٰذا اس کا کوئی اعراب نہیں ہے اسی طرح تبارک اللہ زی نزل الفرقان عبدیہی جملہ فیلیا ریڈ کلر میں یہ سلہ بن کر آ رہا ہے اس وصول اللہ زی کے لیے اور اس کے بعد جو بھی جملہ ہوگا اس کے آگے لکھا ہوگا لا محل لہا من العراب کوئی اعراب نہیں ہے تو یہ آسان تھا اس سے آپ پہلے بھی واقف تھے چوتھی قسم جملہ معطوفہ جملہ معطوفہ وہ جملہ جو پہلے جملے پر معطوف ہوتا ہے ایک جملہ دوسرے جملے پر معطوف ہو سکتا ہے جس طرح ایک اسم دوسرے اسم پر معطوف ہو سکتا ہے زہبہ زیدن و حامدن حامد ہے زید پر ٹھیک ہے تو ماتوف سے پہلے معتوف علیہ ہوتا ہے تو جملہ بھی جملے پر معطوف ہو سکتا ہے تو وہ جملہ جو پہلے جملے پر معطوف ہوتا ہے اور محلی اعراب نہیں رکھتا یعنی ایک تو ہم نے پچھلی اقسام میں پڑھا تھا نا کہ بے شک جملہ دوسرے جملے پر معطوف ہو رہا ہو لیکن پہلے والے جملے کا بھی کوئی نہ کوئی محلن اعراب ہو صحیح تو پھر اس جملے کو بھی ہم محلن وہی اعراب دیں گے نا جو پہلے جملے کا اعراب تھا لیکن یہ صورت اس سے ڈیفرنٹ ہے کہ معطوف تو ہو رہا ہے جملہ دوسرے جملے پر لیکن پہلے جملے کا بھی کوئی محلن اعراب نہیں ہے جیسے کہ جا انی زید میرے پاس زید آیا و زہاب امرن اور امر چلا گیا تو زہبا امرن یہ ایک جملہ ہے یہ معطوف ہے جا انی زیدن ماتوف علیہ ہے لیکن جس طرح جانی زیدن ایک جملہ ہے اور پڑھ چکے ہیں آپ کے جملہ ابتدائیہ کا کوئی اعراب نہیں ہوتا لہٰذا یہ زہبہ امرن اس جملے پر عطف ہے لہٰذا اس جملے کا بھی کوئی اعراب نہیں ہوگا ایسے جملوں کے لیے بھی لکھا ہوگا لا محلہ لہا من الرابی آگے چلتے ہیں پانچویں قسم ہے ایسے جملوں کی نتیجیہ جملہ نتیجیہ نتیجے سے نکل رہا ہے وہ جملہ جو سابق کلام سے بطور نتیجہ حاصل ہو یعنی پیچھے کلام ہے اور اس کے بعد اینڈ پہ آپ ایک جملہ بول دیتے ہیں جو بتا رہا ہوتا ہے کہ پچھلے کلام کا یہ نتیجہ ہے اس کے لیے گرامر والے کے ایک ایگزامپل آتے ہیں وہ ایگزامپل چونکہ بڑی زبردست ہے تو اس لیے میں وہی ایگزامپل آپ کے سامنے لایا ہوں اور جو ریڈ کلر میں ہے وہ آپ دیکھ لیں گے کہ وہ جملہ نتیجیا کہلائے گا اس کو میں پڑھتا ہوں جی الجزمو مبتدا بن رہا ہے اور خبر آ رہی ہے مختصن کہ جزم خاص ہے بل افعالی افعال کے ساتھ گرامر والے کہتے ہیں نا کہ اسم مرفوع ہوتا ہے اور اسم منصوب بھی ہوتا ہے اور اسم مجرور بھی ہوتا ہے اسی طرح گرامر والے جو ہیں وہ فیل کا عراب بھی ڈسکس کرتے ہیں جو کہ ہم نے اپنے بیسک کورس میں ڈسکس نہیں کیا کیونکہ کنفیوژن عراب سے پڑتی ہے اور اعراب اگر آپ کو سمجھ نہیں آتا تو آپ کو آگے کی عربی سمجھ میں نہیں آتی لہٰذا ہم نے جب مظاہرے کے تغیرات پڑھے تھے تو گرامر والے وہ ٹاپک مزارے کے اراب کے حوالے سے پڑھاتے ہیں کہ مزارے کا بھی اراب ہے فیل کا بھی اراب ہوتا ہے ماضی کو وہ کہتے ہیں مبنی ہے اور مزارے کو کہتے ہیں کہ نہیں یہ مورب ہے یعنی یہ مرفو بھی ہوتا ہے منصوب بھی ہوتا ہے اور مجرور نہیں ہوتا یہ مجزوم ہوتا ہے تو اس لیے ہم نے جب مزارے خفیف پڑھا تھا تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس کا دوسرا نام مزارے منصوب ہے اسی طرح جب ہم نے مزارے اخف پڑھا تو میں نے اس وقت آپ کو بتایا تھا کہ اس کا دوسرا نام مدار مجزوم ہے اور جو نارمل فیل مزارے تھا میں نے بتایا تھا آپ کو کہ اس کا نام مزار مرفوع ہے تو گرامر والے ایکچولی اعراب کہتے ہیں کسی بھی کلمہ کے آخر میں آنے والی حرکت کو گرامر والے یہ کہتے ہیں اور وہ واحد اسم کے حوالے سے اسے ٹریٹ کرتے ہیں واحد کلمہ کے حوالے سے اسم کے حوالے سے نہیں کلمہ کے حوالے سے کلمہ اسم بھی ہوتا ہے فعل بھی ہوتا ہے اور حرف بھی ہوتا ہے کلیر ہو گیا لہٰذا وہ دیکھتے ہیں کہ واحد اسم کے آخر میں اگر پیش آ رہی ہے تو وہ کہتے ہیں یہ مرفوع ہے وہ دیکھتے ہیں کہ اگر واحد اسم کے آخر میں زبر آ رہی ہے تو یہ منصوب ہے وہ دیکھتے ہیں کہ اگر واحد اسم کے آخر میں زیر آ رہی ہے تو وہ مجرور ہے اسی طرح وہ دیکھتے ہیں کہ ماضی تو مبنی ہے جی ٹھیک تو ماضی کے جو پہلے سیکھے کے آخر میں ہمیشہ زبر آتی ہے اس لیے وہ کہتے ہیں نہیں کہ زبر تو پہلے لفظ میں آئی ہی نہیں سکتی لہٰذا یہ مبنی نکال دیا انہوں نے ہاں وہ کہتے ہیں فعل ہے چونکہ فعل مزارے کے آخری حرف پر پیش آتی ہے جو پہلا سیکھا ہوتا ہے واحد کا سیکھا تو وہ کہتے ہیں کہ یہ مزارے مرفوع ہے پھر جب کوئی ایسا حرف آتا ہے جو مزارے کو خفیب کر دیتا ہے تو خفیف جب مظاہرے ہوتا ہے تو آپ کو پتہ ہے جو پہلا سیگا ہے مظاہرے کا وہ پیش کی جگہ زبر آ جاتی ہے نا تو وہ کہتے ہیں یہ کہ مظاہرے منصوب ہو گیا اس لیے وہ ان حروف کو بھی حروف ناصبہ کہتے ہیں نصب دینے والے حروف اسی طرح جب مظاہرے ہماری ٹرمینالوجی کے مطابق اخف ہوتا ہے تو پہلا سیگا جو ہے اس کے آخر میں پیش کی جگہ کیا آ جاتی ہے سکون جزم کی علامت آ جاتی ہے لہٰذا وہ کہتے ہیں یہ مظارے مجزوم ہوا ہم اسے اخف کہتے ہیں تو وہ اعراب لیتے ہیں کسی بھی کلمہ کے آخری حرف کی حرکت کے اعتبار سے اور واحد اسم کی آخری حرف کی حرکت یہ ذہن میں رکھیے واحد اسم کی اس لیے ان کا اعراب کا کنسیپٹ بالکل ٹھیک ہے لیکن ہمیں چونکہ کنفیوژن ہو جاتی ہے ہم جب یہی ڈیفینیشن آخری حرف کی حرکت مصنف پر اپلائی کرتے ہیں تو وہ چونکہ آ جاتا ہے آنی کی آواز کے ساتھ وہ زیر نظر آتی ہے تو ہم اسے کبھی بھی مرفوع ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتے ہم کہتے ہیں جی مجرور ہے تو اس لیے کنفیوژن پیدا ہوتی ہے تو اس کا حل ہم نے یہی نکالا کہ اعراب اسم کے ساتھ خاص ہے فیل کا اعراب کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے کلیئر ہو گیا تاکہ بات آپ کو سمجھ میں آ جائے لیکن آخر کار آپ کو لوٹنا تو ادھر ہی ہے لہٰذا آپ ان کی ٹرمینالوجی بھی آپ کو سمجھ میں آنی چاہیے تو یہاں پر وہ بات یہ کر رہے ہیں کہ الجزم و مختصن بالافعالی. جزم افعال کے ساتھ مختص ہے خاص ہے کسرو مختصن بِالْأَسْمَائِ اور کسر جو ہے کسرہ زیر یہ اسما کے ساتھ خاص ہے کسرہ اسم پر آئے گا اور جزم جو ہے وہ فیل پر آئے گی اب اس سے وہ رزل نکال رہے ہیں لہذا لا بِالْأَفْعَالِ افال افعال کے ساتھ کسرہ نہیں ہے افعال کے ساتھ کسرہ نہیں ہے افعال کو جب آپ تیسری فارم لے کے آتے ہیں نا فیل مدارے کو تو زیر نہیں لاتے آپ جزم لاتے ہیں اور اسی طرح وَلَا فِي الْأَسْمَائِ جَذْمُن اور نہ ہی اسماء میں یا اسماء کے ساتھ جزم ہے اسماء مجروری ہی ہوتے ہیں افعال ان کے مطابق مجزوم ہوتے ہیں افعال مجرور نہیں ہوتے اور اسماء جو ہیں وہ مجزوم نہیں ہوتے امید ہے بات سمجھ میں آگئی ہوگی تو یہ جو جملہ سرخ کلر میں لکھا ہے اس سٹیٹمنٹ کے بعد یہ جملہ نتیجیہ کہلا رہا ہے اگلی قسم ہے جملہ مفصلا مفصلا تفصیل سے آپ کو سمجھ میں آ جانا چاہیے وہ جملہ جو ماقبل ذکر کردہ کسی بات کی تفصیل پر مشتمل ہوتا ہو اوقات کہتے ہوتا ہے پیچھے کوئی بات کر دی جاتی ہے یعنی کسی بات کا اجمالن ذکر کر دیا جاتا ہے ٹھیک پھر آگے اس کی تفصیل دی جاتی ہے تو یہ جو اگلا جملہ جو تفصیل بیان کر رہا ہوتا ہے اس کو جملہ مفصلہ کہا جاتا ہے اور اس کا بھی کوئی اعراب نہیں ہوتا مثلا کوئی ایگزامپل گرامر والے دے رہے ہیں کہ بادوہ لفظیتن ان میں سے بعض لفظی ہیں و بادوہ معنویتن اور بعض اس میں سے معنوی ہیں اب اس کی وضاحت کر رہا ہے ایک جملہ سرکر میں فل لفظیت منہا الا دربینی پس جو لفظیہ ہے اس کی تفصیل بیان کی جا رہی ہے وہ دو قسموں پر مشتمل ہے بات سمجھ میں آگئی اس کو میں اور آپ کے سامنے کلیئر کرتا ہوں بات سے میں کہتا ہوں زید و حامدن زید و حامدن اخوانی زید اور حامد دو بھائی ہیں اما زیدن ٹھیک ہے جہاں تک زید کا تعلق ہے فہو تبیبن فل مستشفہ تو وہ تو ایک ہاسپٹل میں یا ہاسپٹل میں ڈاکٹر ہے و حَامِدٌ حامد اور جہاں تک حامد کا تعلق ہے فوا مُدَرِّسٌ فل تو وہ یونیورسٹی میں ٹیچر ہے تو میں نے سمپل بات کی کہ زید اور حامد دو بھائی ہیں آگے جو میں ڈیٹیل دے رہا ہوں نا جملے میں یہ جملہ آپ کا مفصلہ کہلائے گا کہ یہ ڈیٹیل ہے سمپل پہلے اجمالاً ذکر کر دیا بعد میں اس کی تفصیل دے دی چھ قسمیں ہو گئیں ساتویں قسمیں جملہ مفصرا مفصرہ تفسیر سے نکلا ہے تفسیر بیان کرنا تفصیل اور تفسیر وہ تھا مفصلہ تھا اور یہ مفصرا ہے وہ جملہ جو ماقبل جملے کی وضاحت کے لیے لایا جائے پیچھے ایک جملہ ہے اس کو واضح کیا جا رہا ہے اس کی وضاحت کی جا رہی ہے اس کے شروع میں کوئی حرف تفسیر ہوتا ہے حرف تفسیر شروع میں ہو تو یہ جملہ مفسرہ کہلائے گا جیسے ہم نے گرامر کے رولز پڑھے ہیں کہ لمحہ کا استعمال جب فلمدارے کے ساتھ ہوتا ہے تو ناٹ یٹ کا مفہوم دیتا ہے ابھی تک نہیں تو لمحہ یدرب زیدن زید نے ابھی تک نہیں مارا یہ ایک جملہ بولا اس کے بعد اس کی تفصیل یا تفسیر آ رہی ہے حرف تفسیر ای کے ساتھ ای ایک حرف تفسیر ہے ای قرآن مجید میں بھی ایسا ہے اے یا ابراہیم یعنی اے ابراہیم آئی کے بعد ریڈ کلر میں جو جملہ لکھا ہوا ہے یہ جملہ مفسر ہے یہ تفسیر بیان کر رہا ہے کہ ماں زیدن یعنی زید نے نہیں مارا فی المادیاتی گزرے ہوئے زمانے میں سے کچھ بھی یعنی زید نے کچھ بھی نہیں مارا ابھی تک مارا ہی نہیں یہ جملہ اس جملے کی وضاحت کر رہا ہے اور اس کے شروع میں حرف تفسیر جو ہے وہ لگا ہوا ہے یہ اس کی پہچان ہے جی اس کے بعد آٹھویں قسم ہے مبینہ بعض جگہ پر مفسرہ اور مبینہ کو ایک ہی قسم جو ہے وہ ڈکلیئر کیا گیا ہے وہ کہتے ہیں کہ بعض اوقات وہ تفصیل جو ہے وہ حرف تفسیر کے ساتھ ہوتی ہے اور بعض اوقات حرف تفسیر کے ساتھ نہیں ہوتی لیکن اس جگہ پر کیا میں جو آپ کے لیے لایا ہوں یہ دونوں کو الگ الگ کر کے لایا ہوں چیز ایک ہی ہے مفسرہ اور مبینہ مبینہ دیکھ لیں وہ جملہ جو پہلے جملے کی وضاحت کرے تو بالکل وہی ڈیفینیشن ہے نا فرق یہ ہے کہ مفسرہ اس کے شروع میں حرف تفسیر ہوتا ہے اور مبینہ اس کے شروع میں کوئی حرف تفسیر نہیں ہوتا ایگزامپل جیسے قرآن مجید سے ایگزامپل ہے اس کی انہا مسئلہ عیسیٰ بے شک عیسیٰ علیہ السلام کی مثال ان دلہی اللہ کے ہاں کا مسلی آدمہ آدم کی مثال کی طرح ہے اب یہ جملہ ہے اب اس کی وضاحت آگے آ رہی ہے وضاحت کیا ہے کوئی حرف تفسیر نہیں آ رہا یعنی کے ساتھ کچھ نہیں آ رہا جملہ ایک لایا گیا سور کلر میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ کہ من ترابن مراد یہ ہے کہ یعنی اللہ تعالیٰ نے انہیں بھی مٹی سے پیدا کیا مٹی سے تخلیق کیا تو عیسیٰ کی مثال اللہ کے پاس اللہ کے ہاں آدم کی مثال کی طرح ہی ہے تو یہ آٹھویں قسم تھی دو قسمیں رہتی ہیں وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ ہم کر لیتے ہیں نوی قسم ہے جی جملہ معللہ جملہ معللہ وہ جملہ جو پہلے کلام کی علت ہو علت کسے کہتے ہیں وجہ ایک کلام شروع میں آپ لے کر آئے ہیں اس کی وجہ بیان کرنے کے لیے جو جملہ لایا جائے گا وہ جملہ معللہ کہلائے گا جیسے مثال نبی کی کی ایک حدیث ہے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا تسوم فی حاضح الایامی ان دنوں میں روزہ مت رکھو اب ذرا تھوڑا سا غور کریں اگر میں آپ سے کہوں کہ اس پورے جملے میں بھی ذرا آپ جو جملے استعمال ہوئے ان کا محل آپ بتا سکتے ہیں تو آپ بالکل بتا سکتے ہیں قال رسول اللہ کے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم یہ اب بیچ میں آ گیا تو اس کو ہم کہیں گے جملہ موت پھر جو آپ نے فرمایا فی حاضل ایام ان دنوں میں روزے مت رکھو یہ آپ کا فرمان ہے کول ہے لہٰذا کالا کے لیے مفول بن رہا ہے تو یہ محلن منصوب ہے اور صلی اللہ علیہ وسلم جو جملہ ہے جملہ محتریزہ اس کا اعراب کوئی نہیں ہے لا محلہ لہا من الراب امید ہے بات اب کلیئر ہوگی ہوگی اور جو آگے جملہ موللہ آ رہا ہے وہ ریڈ کلر میں کہ آپ اس کلام کی وجہ بیان کر رہے ہیں کہ کیوں روزے نہ رکھو اس کی وجہ یہ ہے کہ کھانے پینے کے دن ہے و شربن پینے کے کھانے پینے کے دن ہیں واب آلن اور ازدواجی تعلقات استوار کرنے کے دن ہیں تو آپ نے فرما دیا کہ ان دنوں میں روزے مت رکھو اور یہ دن کون سے ہیں یہ وہی دن ہیں جن میں روزے رکھنا منع ہے یعنی عید کے دن عید کا عید الفطر کا ایک دن اور پھر آپ کے عید الاضحیٰ میں سے عید کے جو دن بنتے ہیں ان میں روزے نہ رکھنے کا حکم ہے دسواں اور آخری جملہ ہے جی جواب قسم آپ جانتے ہیں کہ جب بھی قسم آتی ہے اس کا کوئی نہ کوئی جواب ضرور ہوتا ہے وہ جملہ جو قسم کا جواب بنے جیسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا یاسین والقرآن الحکیم یہ والقرآن الحکیم جار مجرور متعلق ہو گیا اکسمو میں قسم کھاتا ہوں قرآن حکیم کی تو ولقرآن الحکیم یہ متعلق ہو گیا اکسمو فیل کے اب یہ قسم ہوگی الحکیم قسم جواب قسم کیا ہے اِنَّكَ لَمِنَ <الْمُرسَلِين> اب یہ جواب قسم جو ہے بے شک آپ تو رسولوں میں سے ہیں اب یہ جملہ جو ریڈ کلر میں لکھا ہوا ہے یہ جواب قسم ہے اور اس کا کوئی محل اعراب نہیں ہے تو الحمدللہ دس قسمیں یہ آپ کے سامنے آگئیں سات قسمیں غالباً وہ اب یہ کوئی ایکزیکٹ قسمیں نہیں ہے ذہن میں رکھیے گا گرامر کی دوسری کتابوں میں آپ کو کس میں آگے پیچھے مل سکتی ہیں کسی نے اٹھارہ قسمیں بیان کی ہوئی ہیں انہوں نے توڑ دیا جملوں کو کسی نے نو قسمیں بیان کی ہیں دوسرے جملوں کی ہم نے دس کر دی تو جتنا ضروری تھا وہ میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے اور الحمدللہ ان دو لیکچرز میں ہمارے سامنے جو چیزیں آئی ہیں وہ یہ آئی ہیں کہ جملوں کی اعراب کے اعتبار سے دو قسمیں ہوتی ہیں ایک ایسے جملوں پر مشتمل ہوتی ہے قسم جن کے لیے کوئی نہ کوئی اعراب کا محل ہوتا ہے یعنی وہ کسی نہ کسی ایسی جگہ پر آ رہے ہوتے ہیں جہاں پر اعراب آنا چاہیے اور جملوں کی دوسری قسم ایسے جملوں پر مشتمل ہوتی ہے جو ایسی جگہ پر آتے ہیں جہاں پر کوئی اعراب نہیں آتا کلیئر ہوگی پہلی والی قسم سات اقسام میں ہم نے تقسیم کی اور دوسری والی قسم دس اقسام میں ہم نے تقسیم کی یہ انشاءاللہ اللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کو اعراب القرآن میں بہت فائدہ ہوگا میں یہ کوشش کر رہا ہوں کہ آپ کو اس قابل کروں کہ آپ اس عراب القرآن کا خود سے مطالعہ کریں لہٰذا آپ کو اس کا مطالعہ خود کرنے کے قابل بنانے کے لیے یہ محنت میں آپ کے لیے کر رہا ہوں اور اس کو لکھ کر خود اپنے ہاتھوں سے یہ بھی آپ کے سامنے کلیئر کر دوں یہ سارا میں نے خود ٹائپ کیا آپ کے لیے اور آپ کو میں اس کا ڈسپلے دے رہا ہوں امید کرتا ہوں کہ آپ انشاءاللہ اللہ اس سے سیکھیں گے اور آگے سکھانے والے بنیں گے انشاءاللہ تعالی اگلے لیکچر سے ہم سوت البقرہ شروع کریں گے اور سوت البقرہ کی پہلی آیت کے بعد انشاءاللہ تعالی جملوں کے اقسام بھی ساتھ ساتھ ڈسکس ہوتی رہیں گی اور کوشش میں کروں گا کہ اپنے پرانے طریقے کے مطابق جو میں نے عراب القرآن کا پرانا طریقہ آپ کے سامنے رکھا تھا کہ ٹیکس سامنے ہوتا تھا اس میں ہم ورکنگ کرتے تھے اگر ہم عراب القرآن کی کوئی بک پڑھنے لگ جائیں گے تو یقین مانیے وہ توجہ اور وہ دلچسپی نہیں رہے گی ہاں وہ آپ اپنے طور پہ پڑھیں میں آپ کو آیت سامنے رکھ کر صرف ٹیکس پڑھاؤں گا اسی میں سب چیزیں بتا دیا کروں گا باقی آپ کی اپنی دلچسپی ہے آپ چاہے درویشی صاحب کا عراب القرآن کھول لیں چاہے سلیمان یاکو صاحب کا کھول لیں چاہے محمود صافی صاحب کا کھول لیں چاہے نور الیقین یقین کھول لیں ٹھیک ہے اس میں آپ ایکسا ڈیٹیلز جان لیں لیکن میں ان کے مطالعے کے بعد ہی اور جلالین تفسیر کے بعد ہی اور لطف رحمان خان صاحب کی ڈکشنری کے بعد ہی آپ کے ساتھ ڈسکس کروں گا قرآن کی آیات پر تو انشاءاللہ اگلے لیکچر میں میرا فوکس صرف آیت ہوگا اس آیت کے حوالے سے میں انشاءاللہ فیل فائل مفہول باقی چیزیں آپ کے سامنے ذکر کروں گا جملے کو ہم کنسٹرک کریں گے باقاعدہ اس کا انیلسز کریں گے جملے کی قسم کونسی بن رہی ہے وہ ساری ڈسکشن کے بعد انشاءاللہ ہم اس کام کو آگے لے کے چلیں گے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم عالیہ آسانی فرمائے سہانک اللہ عمدی کا ارشد اللہ اللہ استخر کا وطب و علیہ